प्रोग्राम खौफनाक वाक़यात में तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज का वाक़या थोड़ा अजीब, भयानक और दिल दहला देने वाला है और इस किस्म के वाक़यात बहुत कम सुनने को मिलते हैं। ये वाक़या इम्तियाज़ साहब ने मेरे साथ शेयर किया है और अगर आप अपने सच्चे वाक़यात मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं वाक़ये की तरफ और आगे का वाक़या मैं आपके इम्तियाज़ की ज़बानी सुनाऊँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इम्तियाज़ है और मैं कराची का रहने वाला हूँ। ये 2016 का वाक़या है। मुझे कैंपिंग का हमेशा से बहुत शौक़ है। तो एक बार मैंने अपने 3 दोस्तों के साथ एक ऐसी जगह का सफ़र तय किया जो आजकल काफ़ी मशहूर और टूरिज़्म के लिए बेहतरीन जगह भी है। मौला चोटक खुजाल बलोचिस्तान में। वहाँ एक ऐसी छुपी हुई वादी जो खूबसूरत तरीन जगह है। वहाँ खूबसूरत से पहाड़ और नीला साफ पानी और भी ज़्यादा उस वादी की खूबसूरती में इजाफा करता है। तो एक दिन हम 4 दोस्त प्रोग्राम बनाते हैं कि क्यों ना हम कहीं घूमने चले। तो हम चारों दोस्त ये प्लान करते हैं कि हम बलूचिस्तान का टूर करें। वहाँ बहुत अच्छे पिकनिक पॉइंट्स भी हैं और वहाँ हम कैंपिंग भी कर लेंगे। अब वो दिन था जब हमें बलूचिस्तान के लिए निकलना था। खैर फिर सब दोस्त मेरे घर आते हैं। हम फिर अपना सामान गाड़ी में रखते हैं और घर वालों से इजाज़त लेके सफ़र पर रवाना होते हैं। हमारा सफ़र बहुत अच्छा जा रहा होता है और उस सफ़र के रास्ते में जहाँ भी कोई अच्छी जगह नज़र आती हम गाड़ी रोक के सेल्फी ज़रूर बनाते। हम सब दोस्त बहुत इंजॉय करते हुए जा रहे थे और अब हम फाइनली मौला चोटक पहुँच गए थे। फिर हमने वहाँ जाकर कैंपिंग वाली जगह पर टेंट बांधे। बारिशों का मौसम था और हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी। जैसे ही रात हुई हम सब ने आग जलाई और बहुत देर तक गपशप करते रहे। ठंड का एहसास भी होता जा रहा था। खाना खाते ही गपशप करने के बाद चाय भी पी, बहुत एंजॉय करा और मेरा एक दोस्त अपने साथ एक गिटार भी लेकर आया था। तो वो गिटार बजा रहा था और हम सभी दोस्त कैंप फायर के पास बैठे हुए गाना गा रहे थे। फिर बातें करते करते कब रात के 12 बज गए पता ही नहीं चला। तभी मेरा एक दोस्त टॉयलेट की गर्ज से कैंप से थोड़ा दूर झाड़ियों के पास जाने लगा। अपने दोस्त को उस तरफ जाते देखकर हमने उससे पूछा कि क्या हुआ, कहाँ जा रहे हो? तो उसने कहा कुछ नहीं, बस टॉयलेट होकर आ रहा हूँ। इतना बोलकर मेरा दोस्त थोड़ी दूर चला गया और हम दोबारा से गाना गाने में मसरूफ हो गए। अभी मेरे दोस्त को टॉयलेट गए हुए 5 मिनट भी नहीं गुजरे थे कि तभी हमें अचानक से उसके चीखने की बहुत तेज़ आवाज़ सुनाई थी। हमने देखा कि हमारा दोस्त बहुत तेज़ी से भागता हुआ हमारी तरफ आ रहा था। वो बहुत डरा हुआ था। हमने उसकी ये हालत देखकर उससे पूछा कि क्या हुआ, तुम इतने डरे हुए क्यों हो? तब उसने बताया कि वो कैंप से दूर जब टॉयलेट कर रहा था तो उसे कुछ फासले पर कुछ हलचल महसूस हुई। अंधेरा काफ़ी होने की वजह से वो उस चीज़ को सही तरह देख नहीं पाया, पर उसने सोचा कि शायद कोई छोटा सा जानवर होगा जो झाड़ियों में चहलकदमी कर रहा है। लेकिन जैसे ही थोड़ी देर बाद वो अपने कैंप की तरफ आने के लिए मुड़ा तो मेरे दोस्त को किसी जानवर की बहुत तेज़ गुर्राने की आवाज़ आने लगी। तो वो डरकर भागकर हमारे पास आ गया। तो फिर मैंने अपने उस दोस्त से कहा कि यार तू डर नहीं, अगर कोई जंगली जानवर हुआ भी तो हम लोग सेफ्टी के तौर पर अपने साथ पिस्टल तो लेकर आए हैं। अगर कोई जंगली जानवर हमारे ऊपर हमला करेगा तो हमारे पास गन तो है ही। खैर फिर हम लोग मुतमईन होकर अपने अपने टेंट में चले गए। हमने 2 टेंट लगाए थे और दोनों टेंट में हम 2-2 लोग आराम कर रहे थे। थोड़ी ही देर बाद एक आवाज़ आई जो मेरे सफ़र के साथी यानी मेरे दोस्त की थी जो दूसरे टेंट में था। तो मैंने उसे अपने ही टेंट से आवाज़ लगा कर कहा कि खैरियत तो है, क्या हुआ? मेरे दोस्त ने कहा कुछ नहीं, तुम इस वक्त क्या कर रहे हो? मैंने कहा कुछ नहीं, बस सोने के लिए लेटा हूँ। उसके बाद मेरे दोस्त ने जवाब दिया कि बहुत भूख लग रही है। मैंने कहा अभी तो हम सब ने खाना खाया है एक साथ। उसके बाद कोई जवाब ही नहीं आया। बिल्कुल खामोशी थी, इतनी खामोशी थी कि रात की कीड़ों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। उस वक्त वहाँ कोई भी नहीं था। ये मौला चोटक के पहाड़ों के दरमियान उस वादी में हमने कैंप लगाया था और हम चारों वहाँ अकेले थे। और आप तसव्वुर कर सकते हैं कि रात के वक्त उस वीरान जगह पर जहाँ इंसानी आबादी थी ही नहीं, इंसानी आबादी से दूर उस वादी में बस हम 4 लोग, रात का वक्त और बारिश का मौसम। और अब जब मेरे दोस्त की आवाज़ आना बंद हो गई तो मैंने उसे आवाज़ लगाई लेकिन कोई जवाब नहीं आया। तो मुझे तजस्सुस बढ़ गया। मैं कहते जा रहा था कि कहाँ गए,
لیکن خاموش، کوئی جواب نہیں دیا اس نے۔ میں اپنے کیمپ سے نکلا اور اس کی طرف گیا تو وہ تو بے سود اپنے کیمپ میں سو رہا تھا۔ اسے ہوش ہی نہیں تھا، وہ بہت گہری نیند میں سو رہا تھا۔ لیکن میں نے اسے اٹھایا، میں نے اس سے پوچھا کہ تو کیا کہہ رہی تھی، سب کچھ خیریت تو ہے؟ تم نے کہا کہ تمہیں بھوک لگی ہے۔ اس نے کہا میں تو کب سے سو رہا تھا، میں نے تو تمہیں کوئی آواز نہیں لگائی۔ جیسے ہی میں نے اپنے دوست سے یہ سنا، ٹارچ لائٹ جو میرے کیمپ میں تھی، ٹارچ نکال کر فوراً کیمپ سے باہر جا کر چاروں طرف گھمانے لگا کہ کوئی آس پاس ہے تو نہیں، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ ہم سبھی دوست خوف میں آ چکے تھے۔ میں نے اپنے تینوں دوستوں کو پوری بات بتا دی تھی۔ اس رات جس سے میں نے کلام کیا وہ میرا دوست نہیں تھا، تو ہم سبھی لوگوں نے کہا کہ چلو ایک ہی کیمپ میں سوتے ہیں، ورنہ اس طرح ہم پوری رات ڈرتے رہیں گے۔ تو ہم سب لوگ ایک ہی کیمپ میں چلے گئے جو بڑا بھی تھا۔ اسی واقعے کی باتیں کرتے جا رہے تھے جو پیش آیا تھا۔ باتیں ہی کر رہے تھے کہ ایک دم سے شور کی آواز محسوس ہوئی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی بھیڑیا چیخ رہا ہے۔ بھیڑیے کی وہ آواز بہت تیز تھی۔ اس آواز کو سن کر ایسا لگ رہا تھا کہ بھیڑیا ہمارے کیمپ سے دور نہیں ہے۔ پر ہم نے اس بات کو اگنور کیا اور ہم پھر باتوں میں مصروف ہو گئے۔ پھر ہمیں اپنے ٹینٹ کے پاس کسی کے بہت بھاری قدموں کی آواز آنے لگی، جیسے بہت سارے لوگ یہ قدموں سے بھاگتے ہوئے جا رہے ہوں۔ باقاعدہ ہم نے بھاگنے والوں کا سایہ بھی دیکھا جو ہمارے کیمپ سے گزرا۔ ہمارے کیمپ کے بالکل پاس ہی آگ جل رہی تھی۔ کوئی بھی اگر کھڑا ہو تو اس کو سایہ کیمپ میں آئے گا، لیکن وہ عجیب سا سایہ تھا، ایک دم سے بہت سارے لوگوں۔ ہم سب دوستوں نے کیمپ سے باہر نکل کے دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ نہ جانے ایسی کیا چیز آ رہی تھی، وہ نیچے سے اوپر کی جانب بھاگا تھا، جو پہاڑوں کی طرف بھاگتے ہوئے ہمیں محسوس ہوئے تھے جو ہمارے کیمپ سے گزرے تھے۔ پھر ہم سبھی دوست دوبارہ کیمپ پہ جا کے بیٹھ گئے، اللہ کا نام لیتے رہے۔ پھر تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ ہمیں کسی جانور کے گھرانے کی آواز آنے لگی۔ گھرانے کی وہ آواز بہت ہی بھیانک تھی۔ وہ آواز سن کر ہم سب لوگ ٹینٹ سے باہر آ گئے۔ اس کے بعد ٹینٹ سے باہر نکل کے ہم نے جو نظارہ دیکھا وہ دل دہلا دینے والا تھا۔ دراصل ہم نے دیکھا ایک بہت بڑا بھیڑیا ہمارے دوسرے والے ٹینٹ کو اپنے دانتوں سے نوچ رہا تھا، اور سب سے حیرانی کی بات تو یہ تھی کہ وہ بھیڑیا اپنے 4 پیروں پہ نہیں بلکہ انسانوں کی طرح 2 پیروں پہ کھڑا تھا۔ ہمارے ٹینٹ سے باہر نکلتے ہی وہ بھیڑیا ہماری طرف دیکھنے لگا، اور تب میں نے اس بھیڑیے کا چہرہ ٹھیک سے دیکھا۔ اس کی شکل بھیڑیے کی طرح اور باقی سارا جسم انسانوں جیسا تھا، اور پورا جسم اس کا بالوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ پھر وہ انسانی شکل والا درندہ پہاڑوں کی طرف بھاگ گیا۔ اللہ بہتر جانے وہ حیولا تھا یا پھر کوئی جنات میں سے، مگر وہ بہت بھیانک تھا، جیسے کوئی ویئر ولف ہو۔ اکثر میں ڈرتا نہیں، میں ایک مضبوط اعصاب کا مالک ہوں، لیکن میں نے اس رات جو دیکھا وہ انسان نہیں تھا، اس لیے میں بلکہ ہم سب لوگ بہت ڈر گئے تھے۔ یہ جو واقعہ ہمارے ساتھ پیش آیا یہ کچھ مختلف تھا، جس نے ہمیں ڈرا دیا تھا اور بہت عجیب سا سما تھا۔ یقین کریں ہم اس طرح خوف میں مبتلا ہو گئے تھے کہ میں بتا نہیں سکتا کس طرح ہم نے وہاں رات گزاری، اور بہت تیز ہوائیں چل رہی تھیں اس رات۔ اللہ اللہ کر کر ہم نے پوری رات جاگ کر گزاری۔ جیسے ہی صبح ہوئی ہم نے فوری طور پر چائے بنا کر پی اور اللہ کا نام لیا اور وہاں سے نکل پڑے، اور الحمدللہ ہم خیریت سے گھر بھی پہنچے۔ یہ تھا ہمارا خوفناک کیمپنگ کا واقعہ، ایک ہارر نائٹ جو ہم نے گزاری مولا چوٹک میں، جہاں پر رات گزارنا بہت ہی مشکل تھا۔ وہ ایک ایسی رات تھی جسے آج بھی ہم لوگ یاد کرتے ہیں۔ بہت شکریہ امتیاز، آپ نے اپنا واقعہ میرے ساتھ شیئر کیا۔ جنات بالکل ایگزسٹ کرتے ہیں، ہماری اس دنیا میں ان کا ایک اپنا وجود ہے۔ این ممکن ہے آپ نے جو جانور نما انسان دیکھا وہ جنات میں سے ہو، کیونکہ جنات اکثر جانوروں کے روپ میں آتے ہیں، اور ایسی سنسان اور ویران جگہ یہ تو ان کی رہنے کی جگہ ہوتی ہے، کیونکہ اکثر جنات ویران جگہوں پر ہی آباد ہوتے ہیں۔ اسی لیے ہم یہ واقعہ شیئر کرتے ہیں تاکہ ہم کچھ سیکھ سکیں اور ان چیزوں سے جتنا ہو سکے دور رہیں، اور طہارت کا خاص خیال رکھیں، نماز پڑھتے رہیں اور زیادہ سے زیادہ علم سیکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ حضرت علی کا قول بھی ہے، لوگ یتیم اسے سمجھتے ہیں جس کا باپ نہ ہو، مگر میں یتیم اسے کہتا ہوں جو جاہل ہو۔ اس واقعے کو شیئر ضرور کریے گا ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے، اپنے قیمتی کامنٹ سے ہمیں آگاہ بھی کیجیے گا، اور اگر ایسے ہی سچے واقعات سننا آپ پسند کرتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔
اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نئے واقعات کے ساتھ۔ جب تک مجھے بھی اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھیے گا۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بھی خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔